मार्स की ये पोजीशन आपको तंग कर सकती है। मार्स सिर्फ 6 हफ्तों के लिए बुरा रहेगा, कमज़ोर रहेगा, ट्रबल मेकर रहेगा। लोग ये समझते हैं कि मार्स है भी नहीं, जबकि मार्स तो है, सोलर सिस्टम का हिस्सा है। कभी अच्छे एंगल्स पर आता है, कभी कमज़ोर एंगल्स पर आता है। 3 मार्च को चांद ग्रहण होगा। ये रमज़ान का मुकम्मल चांद होगा जब उसको ग्रहण लगेगा। अस्सलाम वालेकुम ल्यूज़, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मार्च के पहले हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशंस, रिसर्चेस, आपको किस तरह के वक्त का सामना करना पड़ सकता है, उसकी थोड़ी तशरीह बीइंग अ प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। मामला ये है कि 2 मार्च को मरीख नाम का, मार्स नाम का प्लैनेट आपके लिए 8th एंगल पर अपीयर हो जाएगा। 2 साल में एक दफ़ा 6 हफ्तों का ऐसा टाइम आता है जिसमें आपको कमिटमेंट्स करते हुए, एग्रीमेंट्स करते हुए, कानूनी चाराजोई करते हुए, रिलेशनशिप निभाते हुए, सेहत के मामलात को निभाते हुए इंतहाई एहतियात बरतने की ज़रूरत होती है। और वो 6 हफ्ते 2 मार्च से शुरू हो जाएंगे। एस्ट्रोलॉजिकल रूल्स के मुताबिक अगर आप किसी भी तरह का इंटरनेशनल सफ़र करना चाहते हैं, किसी मकसद के लिए इंटरनेशनल डील्स बनाना चाहते हैं, किसी प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट के लिए आप कुछ कोशिश कर रहे हैं और हाई इन्वेस्टमेंट या लाइफ एसेट्स आप प्रॉपर्टी में डालना चाहते हैं, तो एज़ प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर मेरा मशवरा है, बाय एस्ट्रोलॉजिकल रूल्स एंड बाय माय 26 ईयर एक्सपीरियंसेस, अभी आपको 6 हफ्तों के लिए रुकना चाहिए। ये ऐसी कंडीशन है जो आपको बाद में रिग्रेट्स में बदलेगी। इसका मामला तो सिर्फ पैसों से रिलेटेड है कि आप अभी प्रॉपर्टी में लेन देन ना करिए, अपनी इन्वेस्टमेंट्स को ना निकालिए या अपनी नई इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी में मत करिए एज़ लीव। बट इसका मामला सिर्फ प्रॉपर्टी से ही रिलेटेड नहीं है। सेहत और तंदुरुस्ती के मामलात में भी जो आप पिछले अरसे में कुछ महीनों से लापरवाही बरतते आ रहे हैं, उसको अब लापरवाही की नज़र से मत देखिए। अपनी सेहत की छोटी से छोटी सेंसिटिविटी को भी रिपेयर करने के लिए मेडिकल साइंसेस का सहारा लीजिए, लाइफस्टाइल चेंजेस का सहारा लीजिए, अपने इरादों के यूज़ करिए, बुरी आदतों को ख़त्म करने के लिए, सेहत की ख़राबी को रिपेयर करने के लिए, या फिर अदरवाइज़ जो भी आप तवज्जो दे सकते हैं अपनी सेहत पर, उसे ज़रूर कंसीडर किया जाए। मार्स की ये पोजीशन आपको तंग कर सकती है। मार्स सिर्फ 6 हफ्तों के लिए बुरा रहेगा, कमज़ोर रहेगा, ट्रबल मेकर रहेगा, आपका टेस्ट लेगा। ऐसा नहीं है कि ये कोई तबाही है, लेकिन ऐसा ज़रूर है कि ये आपकी सेहत, कानूनी मामलात और आपकी इन्वेस्टमेंट्स को स्लो डाउन कर सकता है। तो जो सीज़न स्लो डाउन कर सकता है और उससे हम प्लानिंग के थ्रू बच भी सकते हैं, तो क्यों ना बचा जाए, क्यों उसमें फंसा जाए, क्यों उसमें अपने आप को हलकान किया जाए, क्यों उसमें अपने आप को पछतावे में मुब्तला किया जाए। सो एज़ एस्ट्रोलॉजर मेरा ये एम भी है कि जो एक्सपीरियंसेस मैंने अपने करियर में ऑब्जर्वेशन के तहत देखे वो बयान कर दिए जाए। आप भी इस तरह की कुछ एस्ट्रोलॉजी घर पर करते रहते हैं, लेकिन आपको वो पता नहीं चलता कि आप एस्ट्रोलॉजी कर रहे हैं। जैसे आपको रात एक एस्ट्रोलॉजिकल इवेंट है, सूरज के गुरूब होने को रात कहते हैं। सूरज एक प्लैनेट है, तो ये एस्ट्रोलॉजी से रिलेट हुआ। आपको पता है रात में क्या होता है, आपको पता है कैसे ठोकर लग सकती है, आपने उसका अजाला भी कर रखा है। कभी रोशनी जलाते हैं, कभी अपने शेल्टर्स में चले जाते हैं, घरों पे, मंजिलों पे। तो ये भी एक एस्ट्रोलॉजिकल इवेंट है। इससे आप रात के ज़ोफ़ से, कमज़ोरी से बच जाते हैं। इसी तरह सर्दियां हैं, ये भी एक एस्ट्रोलॉजिकल इवेंट है। सूरज का ज़मीन पर हीट कम पहुंचाना किसी एक ख़ास खित्ते में, उससे आपको कैसे बचना है आपको खुद ही पता है। लेकिन सूरज चांद के मसाइल जो एस्ट्रोलॉजिकल होते हैं, क्योंकि ये 2 प्लैनेट विजिबल हैं, आप लोग खुद ही कर लेते हैं। लेकिन मार्स की पोजीशन जब तक आपको कोई एस्ट्रोलॉजर बताएगा नहीं, आपको पता नहीं चलेगी कि मार्स इस वक्त कहाँ है। एंड लोग ये समझते हैं कि मार्स है भी नहीं, जबकि मार्स तो है, सोलर सिस्टम का हिस्सा है। कभी अच्छे एंगल्स पर आता है, कभी कमज़ोर एंगल्स पर आता है। सो बाय एस्ट्रोलॉजिकल रूल्स 2 मार्च से
مارس نام کا پلانٹ 6 ہفتوں کے لیے کمزور حالت میں ہوگا. سو یو ہیو ٹو کیئرفل. 2-3 چیزیں تو میں نے بیان کر دیں, ان میں احتیاط برتنی ہے. 1-2 چیزیں اور بیان کر دیتا ہوں. مارس کی وجہ سے آپ کو اس وقت کسی بھی طرح کے کولیجن میں, تصادم, لڑائی جھگڑا ہو یا کسی اور طرح کی پرابلم, اس میں انوالو نہیں ہونا چاہیے. ایسے کام خوش دلی سے کر لیجئے جن کاموں میں آپ کی مہارت موجود ہے. جن کاموں میں آپ کی مہارت نہیں ہے اور اس میں زیادہ ٹائم انویسٹ ہوتا ہے, زیادہ انرجیز انویسٹ ہوتی ہیں یا زیادہ ایسٹس انویسٹ ہوتے ہیں, ان چیزوں سے گریز کریے. دوسرا ایونٹ آئے گا 3 مارچ کو, چاند گرہن ہوگا. یہ رمضان کا مکمل چاند ہوگا جب اس کو گرہن لگے گا. رمضان میں مکمل چاند گرہن کی ایک الگ ویڈیو میں نے بنا دی ہے. اس کی ڈیٹیل کس وقت ہوگا, پاکستان میں نظر آئے گا کہ نہیں آئے گا, لیوز پر اس کے کیا اثرات ہیں. لیوز کے یہ سیکنڈ اینگل پر ہوگا, تو جاب سوئچ وغیرہ یا کسی طرح کا نیو سٹارٹ اپ ابھی آپ کے لیے موضوع نہیں ہے کچھ دنوں کے لیے. بٹ پھر اس کے بعد گرہن کے اثرات لمبے نہیں چلا کرتے, اور پھر رمضان کی برکتوں سے گرہن کے اثرات فوراً ریزالو ہو جائیں گے ودن 2-3 ڈیز. تو اس میں زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. پھر بھی اگر آپ کو ڈیٹیل جاننی ہے تو نیچے ڈسکرپشن میں لنک ہے چاند گرہن کا ویڈیو کا, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اب پھر آخری ایونٹ ہوگا وینس. ایک شارٹ ٹرم پلانٹ ہے. وینس آپ کے کیریئر کا ریپریزنٹیو ہے. ایسے تمام لیوز جو انویسٹر نہیں ہیں لیکن اپنی جابز میں یا اپنے بزنس میں ماہر ہیں یا نئے جاب کے حصول کی کوششیں کر رہے ہیں, وہ لیوز اوکے چلیں گے 6 مارچ کو. وینس 25 دنوں کے لیے آپ کے 9th اینگل پر سے گزرے گا. آپ کو نئی اپرچونٹیز ملیں گی. ان اپرچونٹیز میں آپ گہرائی سے, پورے دل سے, پورے ہوم ورک سے آپ ان اپرچونٹیز کو گریب کرنے کی کوشش کریں گے. یہاں 2 باتیں میں بیان کر دوں. ایک بات یہ ہے کہ وینس از پازیٹیو فرام 6 مارچ, بٹ یہ ابھی صرف جذبات پیدا کرے گا کسی بڑ ترقی کے, کسی بڑی کامیابی کے حصول کے, کسی خوشی کے یا کسی کامیابی کے سمٹمز کریٹ ہوں گے. مارس پھر اسی مہینے کے اختتام پر کیریئر اینگل پر خود ہی آ جائے گا, پھر وہ بڑی کامیابیوں کی وجہ بنے گا. میں نے یہ 7 دن کے ایونٹس بیان کیے, لیکن اگر آپ میری منتھلی ہاروسکوپ پر ویڈیو دیکھیں, یہاں اس ویڈیو کے اینڈ پر منتھلی ہاروسکوپ کا لنک ملے گا آپ کو. اگر منتھلی ہاروسکوپ کی ویڈیو دیکھیں تو اس میں پورے مارچ میں جتنے بھی ایونٹس ہونے, تقریباً 9 آسٹرولوجیکل واقعات ہیں مارچ میں ہونے کے. اس میں چاند گرہن ہے, مرکری کا ڈائریکٹ ہونا ہے, جوپیٹر کا ڈائریکٹ ہونا ہے, عید ہونا ہے, وینس کا آپ کے کیریئر اینگل پر آنا ہے. یہ سارے ہی ڈیٹیل بیان کیے گئے ہیں, تو اسے ایک نظر ضرور دیکھ لیجیے گا. پھر آپ جب یہ 7 دن کی ویڈیو دیکھیں گے تو آپ کو مزید تقویت ملے گی, کیونکہ اگلے دنوں کا بھی اندازہ ہوگا آپ کو کہ پلانٹس اینڈ ٹائم بیہیویئر کدھر کو جانے والا ہے. جو لوگ اپنے اس پلاننگ سے, احتیاطی تدابیر سے, اپنی صلاحیتوں سے ہی اپنے معاملات کو درست رکھنے میں کامیاب ہو جائیں, وہ سٹرونگ لیوز ہیں, انہیں ضرورت ہی نہیں کسی طرح کے علاج کی. لیکن ایسے لیوز جو اتنے اچھے ٹائم میں, رمضان سیزن کے پیک میں, پھر بھی وہ اپنے اندر بے چینی دیکھیں, جذبات میں ہیزیٹیشنز دیکھیں, پلاننگ کا فقدان دیکھیں, ارادوں کی کمزوری دیکھیں, ان لیوز کو بلو سفائر یعنی کہ نیلم سٹون ضرور پہننا چاہیے 10 کیرٹ کا. ساتھ میں سورہ شمس کی تلاوت کرنی چاہیے دن میں 5 دفعہ. یہ 2 ریمیڈیز ایسی ہیں جو ایوریج لیوز کی ڈیفیکلٹیز ریپیئر کر دیں گی. ان 2 ریمیڈیز کے بعد بھی اگر لیوز کو کچھ منفی یا کچھ ناکامی کا منہ دیکھنا پڑتا ہے تو انہیں پھر اپنی پرسنل کیلکولیشنز کی طرف جانا چاہیے. پرسنل کیلکولیشنز کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں. اس سے آپ جو انڈیویجول لیو ہیں, ذاتی نوعیت میں آپ کی صلاحیت کیا ہے, آپ کا سکسیس ریشو کیا ہے, آپ کو کن چیزوں سے بچنا چاہیے, وہ پھر پتہ لگ جاتا ہے. پرسنل کیلکولیشن کے لیے آپ میسج کر کے اپنے لیے ٹائم لے سکتے ہیں. کالز وہاں oblige نہیں ہوتی, اور وہ کمرشل فورم ہے, فری نہیں ہے. میں نے کوشش کی ان 7 دنوں میں ہر ہی ایونٹ کو تشریح کے ساتھ بیان کروں, اینڈ امید کرتا ہوں آپ کو میرا یہ ویلاگ ویکلی ویڈیوز پر اچھا لگا ہوگا. اگر اس
نالج کے عوض آپ زندگی میں اتنا سا بھی کامیاب ہوں تو اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو یاد رکھیے گا. لیوز، آپ لوگوں کی دعائیں نہ صرف میری دنیا کا بلکہ آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے. اینڈ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. آپ لوگوں کی سبسکرپشن میری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے اگلے ٹاپک تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے